سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت، شافع روز محشر کی عقیدت میں ریلیاں اور جلوس، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح سرائی کے لیے روح پرور محافل، سرکار دو عالم کے حضور درود سلام کے نذرانے، جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنوبی پنجاب بھر کو دلہن کی طرح سجایا گیا، سرکاری اور نجی عمارتوں پر چراغاں، فضا درود و سلام سے معطر۔ ملتان میں انصار کالونی کے قریب ٹرین حادثے میں جاں بحق عبد الوہاب اور محمد عمیر کے احسان و ثواب کے لیے کل خوانی، اہل علاقہ کی بڑی تعداد شریک۔ ہائی کورٹ ملتان بینچ میں ایم پی اے سلمان نعیم کی نااہلی کیس کی سماعت، عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے 22 نومبر کو جواب طلب کر لیا۔ سناوا میں لین دین کے تنازع پر فائرنگ سے دو افراد قتل، پولیس نے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ٹی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دی۔ اور ملتان اور گرد و نواح کا موسم ابر آلود، محکمہ موسمیات نے دن بھر ٹھنڈی ہوائیں چلنے کی پیشگوئی کر دی، سموگ میں بھی واضح کمی۔